वबरकातुहू। आप देख रहे हैं पाकिस्तान स्पोर्ट्स टीवी। एक दफा फिर आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, आज आपकी खिदमत में बहुत ही अहम प्रोग्राम लेकर हाजिर हुए हैं। आज के प्रोग्राम में जो शख्सियत आपके ज़हन बनने जा रहे हैं वो किसी तारफ के मोहताज नहीं है। आज हम कश्मीर प्रीमियर लीग के हवाले से बात करेंगे। अगर बात की जाए कश्मीर प्रीमियर लीग के मुतालिक, पूरी दुनिया से हमें चहमगोइयां देखने को मिल रही हैं। हमारे साथ स्टूडियो में जो शख्सियत इस वक्त तशरीफ फरमा है, इन्होंने कश्मीर प्रीमियर लीग को जीनत बख्शी है। जी हाँ, हमारे साथ मौजूद है CEO एसआर ग्रुप ऑफ कंपनीज मिस्टर सैफुर्रहमान खान नियाजी। सबसे पहले तो सर बहुत शुक्रिया, आपने पाकिस्तान स्पोर्ट्स टीवी को वक्त दिया। सर, आपकी तबीयत कैसी है? अल्लाह का बड़ा करम, शुक्र। अच्छा सर, सबसे पहले एक बड़ा टेक्निकल सवाल आपसे करेंगे। आपने कश्मीर प्रीमियर लीग में कोटली पैंथर के नाम से एक टीम खरीदी थी, फिर हमारी इतलात के मुताबिक कश्मीर प्रीमियर लीग की इंतजामिया से आपकी नोकझोंक रही, फिर अचानक से आपने कश्मीर प्रीमियर लीग को टाइटल स्पॉन्सर कर डाला। बस ये कुछ हकायक क्या है, मैं चाहूंगा हमारे नाज़रीन को बताइएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक्स कि आपने हमें अपने टीवी चैनल पे बुलाया। असल में कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि इंसान चाहते हुए ना चाहते हुए भी उसको मिल जाती है, या उसके हिस्से में होती है या उसके मुकद्दर में होती है। हमने बड़ी नेक नीति से कश्मीर काज को उजागर करने के लिए और दिल से, और मेरे ख्याल में जब भी आरिफ मलिक से बात होती थी तो कहते थे कि सबसे आसान जो उन्होंने फ्रेंचाइज बेची है उन्होंने मुझे बेची है। कि मुझे आमिर भाई, आमिर नवाब 3-4 महीने से कुछ चीज़ें भेज रहे थे, मैं देख ही नहीं रहा था। फिर एक दिन मेरी उनसे बात हुई और नेक्स्ट डे वो कराची आ रहे थे और मैं भी कराची में था, तो हमारी मीटिंग हुई और मीटिंग में ये डिसाइड किया गया था कि अभी हमने फर्स्ट मीटिंग करनी है और फिर 2-3 मीटिंग्स के बाद फाइनल करेंगे। लेकिन फर्स्ट मीटिंग में मैंने डिसीजन लिया और हमने वो टीम खरीद ली। और वो कहते थे कि सबसे आसान और सबसे जल्दी ये फ्रेंचाइज भी किया। और आपको पता होगा कि हमने उसके लिए काम भी शुरू कर दिया, टैलेंट हंट प्रोग्राम भी शुरू कर दिया। कोटली पैंथर के लिए हमने प्रोग्राम भी किए और 1-2 टूर्नामेंट भी ऑर्गेनाइज किए। और फिर हम बड़े जज्बे जोश के साथ कि ये कश्मीर काज को उजागर करने के लिए हम काम कर रहे हैं। फिर हुआ क्या कि आपको पता है कि मेरे ग्रुप के ऊपर और मेरी कंपनीज के ऊपर मेरे फैमिली इश्यूज चल रहे हैं। मेरी फैमिली ने मेरे ऊपर FIA में, नैब में और SCCP में केसेस किए हुए हैं। तो ज़ाहिर है वो मीडिया पे भी आते हैं, सोशल मीडिया पे भी आते हैं और लोगों को मसले मसाइल होते हैं। तो इनकी कुछ होगी मैनेजमेंट की मजबूरी, उस इशू की वजह से इन्होंने ना हमारी टीम जो है ना टर्मिनेट कर दी। इन्होंने हमें ईमेल्स वगैरह की, हमने देखी नहीं देखी, जो भी था इशू। फिर आपको पता है कि इनका जो अंतम सॉन्ग था जो KPL का, वो हमने टोटल स्पॉन्सर किया था। फिर वो इवेंट होते होते कोविड की नज़र हो गया। फिर आखिर में जब हमें पता चला कि जी हमारी टीम तो ख़त्म हो गई है, तो हमारा मैटर कोर्ट में हम गए। और फिर उस पीरियड के दौरान 2-3 दफ़ा हमारी मुलाकात हुई आरिफ मलिक साहब से, शहजाद साहब से। तो मकसद है, हमें उनकी नीयत पे शक नहीं है। वो मकसद है, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि इंसान ना चाहते हुए भी मजबूर हो जाता है। उनके ऊपर प्रेशर था, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का हो या आज़ाद कश्मीर की तरफ से या किसी भी एनी गवर्नमेंट इदारों की तरफ से, एजेंसीज की तरफ से। तो हमारे खिलाफ जो मुखालिफिन हैं, जो हमारे ऊपर झूठे इल्ज़ाम और प्रोपेगेंडा करते हैं, उन्होंने तो यहाँ तक कहना शुरू, वीडियोस बन गई कि जी सैफुर्रहमान ने कश्मीर की आज़ादी को भेज दिया, सैफुर्रहमान ने कश्मीरियों को भेज दिया, सैफुर्रहमान ने कश्मीरियों के नाम पे ये फ्रॉड कर दिया, वो फ्रॉड कर दिया। इतनी वीडियोस आई तो डेफिनेटली एक तकलीफ होती है कि आप एक नेक जज्बे के साथ कोई काम करने जा रहे हैं और आपके जो दुश्मन हैं, जो आपके मुखालिफिन हैं, जो शर पसंद अनासर हैं, जिनको कुछ भी अच्छा होता हुआ नज़र नहीं आता, उनको अच्छाई में भी बुराई नज़र आती है, उनको अच्छाई में भी कीड़े नज़र आते हैं। उनको एक वो बंदर के हाथ में डुगडुगी आ गई, उन्होंने बजानी शुरू कर दी। वो 2-3 हैं डुगडुगी बजाने वाले, तो उन्होंने इतनी डुगडुगी बजाई जी कश्मीर बिक गया, कश्मीरियों को बेच दिया। तो वो कहते हैं भाई इज्जत तो जिल्लत के खजाने तो अल्लाह के हाथ में है, किसी बंदर के हाथ में तो है नहीं। बंदर का काम है डुगडुगी बजाना या अपने बाल नोचना। तो वो बंदर की तरह कभी उस दरख्त पे कभी उस दरख्त पे छलांगे मारते रहे। तो हमने भी खामोश हो गए। हमने कहा चले अदालत में केस है, जब अदालत फैसला करेगी, हमारा हक हलाल का पैसा होगा तो हमें मिलेगा। फिर दोबारा हमारे मुज़ाकरात हुए आरिफ मलिक साहब से और शहजाद साहब से। तो इन्होंने हमें कहा कि आप टाइटल स्पॉन्सर ले लें। ये बल्कि इन्होंने हमें 1-2 और टीम्स की भी ऑफर की, तो हमने कहा नहीं, अगर हमने लेनी है तो वही कोटली पैंथर लेंगे, नहीं तो हम नहीं लेंगे। और जो हमारे मुकद्दर में होगा, अदालत में साल बाद फैसला हो, 2 साल बाद हो, 10 साल बाद हो। और ये बात उस दिन स्पीच में भी मैंने कही थी कि इज्जत जिल्लत के खजाने अल्लाह के हाथ में है।
یہ بدبخت ہمیں ایک ٹیم سے محروم کرنا چاہتے تھے. اللہ تعالیٰ نے پوری KPL ہماری جولی میں رکھ دی کہ اب پہلے ہم صرف اپنی ایک ٹیم ہوتی اور ایک ٹیم کے کھلاڑیوں کے لیے تگ و دو کرتے یا بھاگ دوڑ کرتے. اب شکر الحمدللہ پورا ٹورنامنٹ ہماری چھتری کے نیچے ہوگا. اور جو بدبخت ہم سے کوٹلی پینتھر چھیننا چاہتے تھے اب وہ نام لیں گے تو پہلے سیف الرحمان SRG KPL کہیں گے. تو یہ ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں ایک تحفہ ملا ہے اور اس میں KPL کی مینجمنٹ کا شکر گزار ہوں, عارف ملک صاحب کا اور شہزاد صاحب کا. تو عزت و ذلت کے خزانے تو اللہ کے ہاتھ میں, کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے, کیونکہ یہ بہت سے ہمارے چاہنے والوں کے بھی دلوں میں تھی. اور جب ان کے ڈرافٹ ہوئے لوگ پوچھتے تھے کہ آپ کی ٹیم کون سی ہے. یہ حقیقت ہے جو ابھی آپ کو میں بتا رہا ہوں. یہ لوگوں کے ذہن میں ایک مخمصہ ہو یا ایک سٹوری ہو کہ کیا ہوا تھا کیا نہیں ہوا تھا, کچھ بھی نہیں ہوا تھا. صرف یہ جو شر پسند عناصر تھے نا, اللہ نے ان کا منہ کالا کیا اور انشاءاللہ آگے بھی کالا ہوتا رہے گا. ناظرین میں یہاں آپ کو ایک پوائنٹ بتاتا چلوں. سیف الرحمان خان صاحب نے کہا ہماری ہلکی پھلکی چپخلا شاہی تھی, اس بنیاد کو بنا کر بہت سارے لوگوں نے پروپیگنڈے کیے, مگر اس کے باوجود سیف الرحمان صاحب نے ٹائٹل سپانسر کیا ہے, حب الوطنی وطنی کی مثال قائم کی ہے, کشمیریوں کے دل جیتے ہیں. سر کیا آپ سمجھتے ہیں سر کشمیر پریمیئر لیگ کے ذریعے کشمیر کا ریئل امیج اجاگر ہوگا؟ بالکل. اصل میں لوگوں کو تو نہیں پتا, میں 30 سال دیار غیر میں رہا ہوں. جی اور میرے ان 30 سالوں میں میرا سب سے زیادہ جو وقت گزرا ہے وہ یورپ میں گزرا ہے. اور یورپ میں جب ہم فیبرری میں کشمیر ڈے مناتے ہیں, یوم یکجہتی مناتے ہیں, تو جتنی ہم سٹرگل کرتے ہیں وہاں پہ جلسے کرتے ہیں, پروگرام نکالتے ہیں, ایمبیسیز کے سامنے جاتے ہیں, UN کے فورم پہ جاتے ہیں. اور کئی دفعہ میں اٹلی سے گیا ہوں, جو ہمارے وہاں پہ اٹلی کے اندر جو کشمیری بھائی ہوتے تھے ان کے ساتھ جاتے تھے. اٹلی کے اندر پروگرام ہوتے تھے یا یورپ میں کہیں پہ بھی ہوتے تھے. آزاد کشمیر سے پرائم منسٹر کا آنا, یا میری سردار قیوم صاحب سے میرا نہیں صدر ذوالقرنین صاحب سے میں نے انٹرویو کیا تھا ان کا. یعنی میں اس وقت جرنلسٹ تھا, ایکسپریس کا میں ریزیڈنٹ ایڈیٹر تھا. میں نے کبھی کسی کو بتایا نہیں کہ میں خود. بالکل اس سوال پہ ہم آگے آئیں گے سر. تو وہ میں نے پہلا جو میرا انٹرویو تھا نا وہ پریزیڈنٹ ذوالقرنین صاحب کا تھا. 1.5 گھنٹہ میں نے ان کے ساتھ سفر کیا اور میں نے انٹرویو کیا تھا, ایمبیسی جا رہے تھے. اور اس کے بعد پھر میں نے برسٹر سلطان محمود کا انٹرویو کیا, ان کو بھی ہم نے پروگرام میں بلایا تھا, وہاں پہ PJ میر کو بھی بلایا تھا. تو وہ ایک میڈیا کے حوالے سے میری تھی ایکٹیویٹیز, لیکن وہ کبھی میں نے بتائی نہیں کسی کو. تو یہ سب سے اچھا موقع ہے. کیوں کہ جب KPL کے حوالے سے میچز ہوں گے, آلریڈی میڈیا نے اس کو انڈین میڈیا نے اس کو پروپیگنڈا بنایا ہوا ہے. تو میں نے اس دن بھی کہا تھا کہ جتنے بھی ہمارے پاکستانی دوست ہیں وہ یورپ کے اندر رہتے ہوئے اپنے دوستوں کو گھروں میں انوائٹ کریں, وہاں پہ دعوت رکھیں, ان کو لائیو میچ دکھائیں, ان کو لنک شیئر کریں اور ان کو بتائیں کہ یہ پاکستان کا جو کشمیر ہے اس میں کیا ہو رہا ہے اور انڈیا کی کشمیر میں کیا ہو رہا ہے. یہ بالکل کرسٹل کلیئر ہوگی. اسی چیز سے تو ان کو آگ لگی ہوئی ہے. ان کو اس چیز سے تھوڑی غرض ہے کہ ایک KPL ہو رہی ہے, یہ ایک ٹورنامنٹ ہی ہے نا, ایک 10 روزہ ٹورنامنٹ, اس سے کیا فرق پڑتا ہے. لیکن ان کو پتہ ہے کہ جب انٹرنیشنلی لوگ دیکھیں گے اور ہر چیز کرسٹل کلیئر ہوگی تو ان کا منہ کالا ہوگا. ایگزیکٹلی. سیف الرحمان صاحب کا کہنا ہے کہ کشمیر پریمیئر لیگ کے ذریعے کشمیر کا جو ریئل امیج ہے وہ اجاگر ہوگا. بارڈر کے اس پار جو کشمیر میں جو بھارتی سرکار کی جانب سے ظلم و جبر ڈھایا جا رہا ہے وہ بھی امیج سامنے آئے گا. آگے بڑھتے ہیں سر. سلوگن ہے کھیلو بہادری سے, کھیلو دل و جان سے, کون سا پسند کریں گے آپ؟ میں تو کہتا ہوں جیسے ہم نے اس کا کوٹلی پینتھر کا بھی بنایا تھا کہ ہم دل جیتیں گے, تو ہم تو ہمیشہ سے دل جیتنا چاہتے ہیں. اور اسی لیے اس کے لیے KPL کے لیے تو میں کہتا ہوں کھیلو آزادی سے, کھیلو بہادری سے اور کھیلو دل و جان سے. جیسے جب میں نے اس کا لاہور قلندر کے شیئرز خریدے تھے, لاہور قلندر کا بھی میں اسپانسر بنا تھا, تو ان کا تھا دل و جان, دل سے, ہم ہیں قلندر دل سے. تو میں نے اس کو کہا تھا کہ اب اس کو چینج کر دو کہ آج سے ہم ہوں گے ہم ہیں قلندر دل و جان سے. ٹھیک ہو گیا. تو یہ آزادی اور بہادری دونوں چیزیں چاہیے. بہادری نہیں ہوگی تو آزادی نہیں ملے گی. ایگزیکٹلی. اچھا سر, بھارت نے اپنی تعصبانہ پالیسی کو جاری رکھتے ہوئے کھیل کے میدان میں بھی ٹانگ اڑا دی ہے. بہت سارے غیر ملکی کھلاڑی کو دھمکی دے ڈالی ہے, جس وجہ سے بہت سارے غیر ملکی کھلاڑی کشمیر پریمیئر لیگ کا حصہ نہیں ہوں گے. اس دھمکی کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں سر؟ کیا واقعی بھارت نے بزدلانہ حرکت کی ہے؟ وہ میں اکثر لوگوں کو مثال دیتا ہوں کہ اگر آپ گھر جا رہے ہیں, آپ گھر میں جا رہے ہیں اور راستے میں کتا بھونکنا شروع کر دے گا تو اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے آپ گھر نہیں جائیں گے. یہ تو بھونکتے رہیں گے, ان کا کام ہے. یہ ان کے گھر میں کسی کو طلاق ہو جائے تو وہ سمجھتے ہیں پاکستان نے کرائی ہے.
तो एक बदबख्ती है उनकी, उनको एक क्रिकेट के मैदान से किसी को क्या होना, क्या लेकिन ये है कि वो चोर है ना, उनके दिल में चोर है, उनके दिल में खौफ है, उनको पता है कि इन्होंने बल्लों से हमें मारना है, तो इस वजह से जो है ना वो वावेला मचा रहे हैं। लेकिन इंटरनेशनल प्लेयर आएंगे इंशाल्लाह, और अगर इस साल नहीं भी आ सके तो अगले साल और बड़ी तादाद में आएंगे, और हम चाहते हैं कि आज़ाद कश्मीर में आज़ाद कश्मीरियों का जो है ना टैलेंट सामने आए। बिल्कुल, दो गैर मुल्की खिलाड़ी शिरकत कर रहे हैं जिनका बड़ा नाम है। अच्छा सर, आपने भारत को तो लताड़ दिया है, आप एक इंटरनेशनल बिजनेसमैन हैं, कहीं इस बात से आपके बिजनेस पर तो फर्क नहीं पड़ेगा? मुझे अपने रब पे भरोसा है। मैं किसी एक शख्स के लिए, मैं अक्सर लोगों को कहता हूँ कि मेरा जो बिजनेस है ना वो किसी एक शख्स के लिए, ना किसी एक शहर के लिए, ना किसी एक मुल्क के लिए। अगर जिन लोगों को, क्योंकि ये चीज़ें जो है ना मीडिया में इतना असर हाइप क्रिएट की होती है। हमने यूरोप में मैंने 30 साल गुजारे, हमारे बहुत अच्छे इंडियन दोस्त हैं, उसमें हिंदू भी हैं, सरदार भी हैं, मेरे एम्प्लॉय भी हैं, मेरे साथ मलेशिया में भी काम करते हैं। तो वहाँ पे ये चीज़ नहीं है, ये सिर्फ मीडिया का प्रोपेगेंडा, मीडिया का ड्रामा है। फिजिकली मैं यूरोप में इतना अर्सा रहा हूँ, मैं मलेशिया में इतना अर्सा रहा हूँ, वहाँ पे हमारे हिंदू इतने अच्छे दोस्त हैं, इतने अच्छे एम्प्लॉय हैं, हमें तो कोई परेशानी नहीं हुई, कभी जिक्र ही नहीं किया। ये सारा ड्रामा जो है ना फिल्मों में और सोशल मीडिया पे और ये सियासी लीडरों के बड़कों में नजर आते हैं। फिजिकली वो बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छा है। जो फिजिकली जिन लोगों से आप मिले हैं ना, अभी आप पाकिस्तान में बैठे हैं, आप किसी इंडियन से इंटरेक्ट नहीं हुए, किसी से आपकी यारी दोस्ती नहीं हुई, किसी के घर में आना जाना नहीं। हम तो उनके त्योहारों में भी जाते थे, वो हमारे घरों में आते थे गिफ्ट देने, तोहफे देने, और वो एम्प्लॉय भी हैं, अच्छे दोस्त भी हैं, अच्छे बिजनेस पार्टनर भी हैं। बल्कि मैंने जो बहरीन में बिजनेस लिया है वो भी एक इंडियन से लिया है, बहुत अच्छा भाई है मेरा, बहुत अच्छा दोस्त है। मलेशिया में हमारे साथ एम्प्लॉय हैं, बहुत सारे हैं, इससे हमें फर्क नहीं पड़ता। इट्स मीन के पॉलिटिकल स्कोरिंग करते हैं इंडिया सरकार जो है, जो चंद पसंद अनासर है। सर आगे बढ़ते हैं। सर आपके उर्दू के अल्फाज का चुनाव बड़ा शाइस्ता होता है, मैं यही सोच रहा था कहीं आप सहाफत से वाबस्ता तो नहीं रहे। आपने बता दिया कि मेरा ताल्लुक भी सहाफत से वाबस्ता रहा। सर कितना अर्सा सहाफत से वाबस्ता रहे, कितने आपने इंटरव्यू? असल में मैंने जो इमरान खान का मैंने इंटरव्यू किया था, जब इमरान खान कुछ भी नहीं थे, और 2007 में जब इमरान खान इटली आए थे, और वहाँ पे इटली में जो इनकी तनसीम साजी की गई थी, और मैंने एक या 1.5 घंटे का मैंने इंटरव्यू किया था इमरान खान का, वो अभी भी मेरे पास है। उसके बाद ये जो भी पॉलिटिकल पार्टीज आई थी, डॉक्टर जाकिर नाइक का मैंने इंटरव्यू किया, यूके से जितने लोग आते थे ये उनका किया, लॉर्ड नज़ीर का इंटरव्यू किया। तो वो मीडिया में बहुत सारी चीज़ें मैं अभी जिक्र नहीं करना चाहता कि लोगों की दोस्ती ना आपसे नहीं होती, आपकी शक्ल से नहीं होती, उन लोगों की दोस्ती कैमरे से होती है। कैमरे से होती है। जो आपके बारे में अच्छी अच्छी खबरें लगाएगा, आप उनको खुश करेंगे तो अच्छी खबरें लगेंगी। जिस दिन आपने लेन देन छोड़ दिया तो आपकी खबर उल्टी शुरू हो जाएगी, उल्टी गिनती होगी। तो यहाँ पे हम चाहते हैं कि जर्द सहाफत को परवान चढ़ाने के बजाय जो हकीकी सहाफ़ी हैं, जो न्यूट्रल किरदार अदा करें, ये नहीं है कि एक पार्टी के फ्रीक बन जाए। आप हक और सच दोनों चीज़ें बता दो, आगे अवाम का काम है। तो मैंने जब मीडिया का काम किया बहुत अच्छे लेवल पे किया, और दूसरा ये कि मेरी तालीम और तरबियत कराची की है, मैं कराची से पढ़ा लिखा हूँ, तो इस वजह से उर्दू और अच्छी है, और कोशिश करते हैं कि अल्फाज अच्छे चुने जाए। ठीक हो गया। अच्छा सर ये बताइएगा, एसआरजी ग्रुप के आने से केपीएल पर बैनुल अक़वामी सतह पर क्या असर पड़ेंगे? असल में वो कहते हैं ना भाई, गाड़ी को चलाने के लिए पेट्रोल चाहिए। जी जी। आपको याद होगा मैंने जब यासिर शाह के क्रिकेट टूर्नामेंट को स्पॉन्सर किया था, तो वहाँ पे फ़खर जमान था, तो उसने मुझे बैट साइन करके दिया, तो मैंने उसको कहा थैंक यू। तो कहते सर आपको थैंक यू करने की ज़रूरत नहीं, हमें आपको थैंक यू करना चाहिए कि आप इन पहाड़ों में, इन जंगलों में, इन रेगिस्तानों में, ये जो KPK में जहाँ लोग आना नहीं चाहते, आप मलेशिया से आए हैं और इसको सपोर्ट कर रहे हैं। तो जो लोग क्रिकेट को या कोई भी सपोर्ट, हम तो हर तरह की सपोर्ट को स्पॉन्सर करते हैं, तो उससे उन खिलाड़ियों के अंदर हौसला आता है, और उनके अंदर एक जैसे वो खून है ना, खून की तरह एक स्पॉन्सरशिप है, खून है। ज़ाहिर है हमने मैन ऑफ द मैच के अवार्ड हमने देने हैं, बेस्ट टूर्नामेंट के अवार्ड देने, जितने भी हम इनाम देंगे वो हमारी तरफ से जाएंगे, उस टीम के लिए भी और उन खिलाड़ियों के लिए भी। तो एक खून की तरह हैसियत रखती है, और बहुत अच्छा होना चाहिए, और दूसरी कंपनीज को भी आगे आना चाहिए, और इस तरह के छोटे छोटे टूर्नामेंट हो या बड़े बड़े टूर्नामेंट हो, उनको प्राइवेट सतह पे ऑर्गेनाइज करना चाहिए। ठीक है सर, आपको हमने हमेशा देखा है सर, आप खेल और खिलाड़ी को बढ़ चढ़कर सपोर्ट करते हैं, पूरा पाकिस्तान आपका शुक्रिया अदा करता है, क्योंकि सर खेल और खिलाड़ी को जब कोई बंदा सपोर्ट करता है तो वाकई तौर पर हमारे पाकिस्तान में देखा जाए खिलाड़ी फाइनेंशियल इतने स्ट्रांग नहीं होते। जब आपके तरह के लोग सपोर्ट करते हैं तो वो जाहिर बात है दुआ भी देते हैं और बड़े खुश भी होते हैं। सर आगे बढ़ते हैं। सर ये बताइएगा, जिंदगी का सबसे मुश्किल दिन कौन सा था?
زندگی کا سب سے مشکل دن مایوسی تو مجھے کبھی بھی نہیں ہوئی. اللہ سے مجھے ہمیشہ امید رکھی ہے اور امید رکھتا ہوں. ایک مشکل وقت تھا جب میں یورپ میں تھا اور وہاں پہ ایک دن میں سڑک کے کنارے بیٹھا تھا اور میں سوچ کے نا رو رہا تھا کہ یا اللہ اتنا مشکل وقت آ گیا, اتنا مشکل کھڑا وقت. کیونکہ میں جب یورپ میں تھا تو میں اگر اپنا تعارف کراتا تھا کہ میں نیازی ہوں تو میاں والی سے کوئی بندہ یورپ میں نہیں ہے, اور اگر میں تعارف کراتا تھا کہ میں کراچی سے ہوں, کراچی کا کوئی بندہ یورپ میں نہیں ہے. تو لوگ مجھے جاب پہ نہیں رکھتے تھے, وہ کہتے تھے کہ آپ کو کوئی واقف ہے. ظاہر ہے وہاں پہ جو یہاں پہ ہمارے گجرات کے لوگ ہیں یا پنڈی کے لوگ ہیں یا سیالکوٹ کے لوگ ہیں, جو ایک یورپ میں گیا تو وہ اپنے گاؤں کے گاؤں لے گئے, تو وہ برادری سسٹم ہے. اب میری کوئی جان پہچان نہیں تھی, کوئی واقفیت نہیں تھی. میں ملیشیا سے جب اٹلی گیا تھا تو مجھے لوگ جاب پہ نہیں رکھتے تھے کہ میرا ریفرنس کوئی نہیں ہے. تو اس وقت رونا آتا تھا کہ یار کیا کیا جائے. زندگی کا سب سے مشکل دن. سر آگے بڑھتے ہیں. سر آپ کی ایک بات مجھے بڑی پسند ہے, مان لو تو ہار ٹھان لو تو جیت. سر پاکستان کی اسٹریم میڈیا کی بات کی جائے, جتنے بھی بڑے بڑے ڈیجیٹل پلیٹ فارم ہیں, 5th جنریشن وار کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں. سر تنقید سے نا بڑا مشکل کام ہوتا ہے, اس کے باوجود آپ حشاش بشاش نظر آتے ہیں, ان کا مقابلہ کرتے ہیں, یہ کیسے ممکن ہے؟ اصل میں دیکھیں جی, وہ میں جیسے میں کہتا ہوں کہ جھوٹ جو ہے نا کبھی منزل پہ نہیں پہنچتا, ہمیشہ سچ منزل پہ پہنچتا ہے. ان کی نیگیٹیوٹی کی وجہ سے ہمارے بزنس میں فائدہ ہوا ہے. ظاہر ہے 2%, 3% یا 5% وہ لوگ ہوتے ہیں جو نیگیٹیوٹی سن کر پریشان ہو جاتے ہیں. آج بھی ہمارا کورٹ میں ڈیٹ تھی اور وہاں پہ کچھ بھی ایسی بات نہیں ہوئی, لیکن جو شرپسند عناصر ہیں انہوں نے تو خبریں لگا دی جی یہ اریسٹ کر لیا گیا, کسی نے کہا اریسٹ ہو گئے, کسی نے کہا اریسٹ کر لیا گیا, کسی نے کہا وہاں سے بھاگ گئے ہیں. تو میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, نہ میں کہیں بھاگا ہوں نہ مجھے کسی نے اریسٹ کیا ہے. اور یہ میرا یقین ہے کہ اگر میرا اللہ چاہے گا تو مجھے کوئی ہاتھ بھی نہیں لگا سکتا, چاہے ساری دنیا کی طاقت اور قوت ایک طرف ہو جائے. اور جب اللہ کا حکم ہوگا تو وہ کوئی بھی نہیں چاہے گا اور مجھے اندر کر دیا جائے گا یا میں اندر چلا جاؤں گا. تو یہ عزت و ذلت کے خزانے اور یہ ٹائم کی ڈیسیجن اللہ کا ہے, کسی ایک شخص کے ہاتھ میں نہیں ہے. جس کے ہاتھ میں قلم ہے یا جس کے ہاتھ میں ایک چینل ہے اور وہ پروپیگنڈا کرتا ہے, جھوٹ بولتا ہے, اس سے ہمیں فائدہ ہوتا ہے. لوگ ہنستے ہیں. شروع میں تھا جب ہم نئے تھے, ہمارے فیس بک کے اوپر بھی کوئی نیگیٹو کمنٹس ہوتا تھا, لوگ پریشان ہو جاتے تھے. اب ہمارے خلاف ہر آدھے گھنٹے بعد ویڈیو بنتی ہے, اور شکر الحمدللہ اس نیگیٹو ویڈیو کی وجہ سے ہمارے بزنس میں بہت اضافہ ہو رہا ہے. اور میں ان کو سلوٹ کرتا ہوں جو ہمارے خلاف ویڈیو بناتے ہیں, کیونکہ ان کی وجہ سے ایک ہمارے فری لانسر ہے نا. ابھی آپ اگر کسی اچھے چینل کو انٹرویو دو تو بھی پیسے دینے پڑتے ہیں, کسی یوٹیوبر کو ہائر کرو اس کو بھی پیسے دینے پڑتے ہیں. تو یہ ہمارے فری لانسر ہیں, ہم ان کے شکر گزار ہیں. ڈائریکٹلی نہ سے انڈائریکٹلی ہم سے ہی کھا رہے ہیں. صحیح کہا رہے ہیں. اچھا سر, سیف الرحمان خان نیازی تا قیامت تک پاکستان میں رہیں گے اور پاکستان کا نام روشن کرتے رہیں گے, یہ بھی ذرا کیمرے میں بتا دیں. بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں سیف الرحمان خان صاحب کل جا رہے ہیں جی یورپ, کل جا رہے ہیں باہر جی, تھوڑا سا ان کو. اصل میں پتہ کیا ہے, دو عجیب طرح کے لوگ ہیں. اگر میں باہر جاتا ہوں تو بھی پریشان ہو جاتے ہیں, میں پاکستان میں رہتا ہوں تو بھی پریشان رہتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ جس بندے نے 30 سال یورپ میں گزارے ہو نا, اس کے لیے یورپ کوئی معنی نہیں رکھتا. بالکل. جن لوگوں کا ڈریم ہے نا یورپ جا کے کام کرنا, میں نے یورپ میں جا کے ہر کام کیا. میں یہ نہیں تھا کہ میں کوئی خاندانی کوئی نواب تھا یا میں لینڈ لارڈ تھا. میں سیلف میڈ پرسن ہوں. میں نے وہاں ہوٹلوں میں بھی کام کیا ہے, وہاں پہ ہم نے ہر طرح کی مزدوری کی ہے, محنت مزدوری کی ہے, اور محنت مزدوری کر کے آج ہم اس جگہ پہ پہنچے ہیں. میں سیلف میڈ پرسن ہوں. مجھے کہیں سے کوئی فنڈنگ نہیں ہوئی, کہیں سے مجھے آباء و اجداد کے خزانے نہیں ملے. تو جو لوگ محنت سے کام کرتے ہیں وہ انشاءاللہ کامیاب رہتے ہیں. ہم نے پاکستان میں ہی رہنا ہے, کیونکہ اگر مجھے باہر رہنا ہوتا تو میں پاکستان آتا کیوں. یہ جو میرا آن لائن بزنس ہے یہ ساری دنیا میں چلتا ہے, اور پاکستان سے میں ہوں یا نہ ہوں, دنیا کی جس چیز میں بیٹھوں یہ چلتا رہے گا. تو یہ ان لوگوں کا ایک پروپیگنڈا ہے. انشاءاللہ میں پاکستانی ہوں اور انشاءاللہ پاکستان میں دفن ہونا ہی پسند کروں گا, کسی اور ملک میں نہیں. ٹھیک ہے سر, آخری سر سوال کریں گے پھر آپ سے اجازت چاہیں گے. سوال نہیں ہے سر, میں چاہوں گا پاکستانی غیور قوم کو کوئی میسج دیجیے گا, پھر آپ سے اجازت چاہتے ہیں. پاکستانی قوم جو ہے نا, جتنا ٹیلنٹ ہماری پاکستانی قوم میں ہے کسی میں بھی نہیں ہے. شرط یہ ہے کہ یہ اپنے ٹیلنٹ کو صحیح طریقے سے, صحیح راستے پہ صحیح طریقے سے یوز کرنا شروع کر دیں. ان سے بڑی غیور, ان سے بڑی ذہین, ان سے بڑی انٹیلیجنٹ قوم پوری دنیا میں نہیں ہے. جو یہ چاہیں کر سکتے ہیں. شرط یہ ہے کہ ایک دفعہ ایک ول پاور لیں, فیصلہ کریں, فیصلہ کر کے یہ سارا کچھ کر سکتے ہیں.
اور ان کو صرف کمانڈ کی ضرورت ہے, کوئی ان کو گائیڈ کرنے والا ہو, کوئی ایک لیڈر ایسا مل جائے جس کے یہ پیچھے لگ جائیں, تو انشاءاللہ پوری دنیا کو میں پاکستان کا لوہا منوا روشن کر سکتے ہیں. بہت شکریہ سر, ونس اگین تھینک یو سو مچ, آپ نے پاکستان اسپورٹس ٹی وی کو وقت دیا. ناظرین, یہ تھے ہمارے ساتھ انٹرنیشنل بزنس مین ایس آر گروپ کے سی ای او سیف الرحمان خان نیازی صاحب. آپ نے ان کی دلچسپ گفتگو سنی. انشاءاللہ کے پی ایل کے میدان میں بھی آپ کو نظر آئیں گے, پاکستان کے ہر میدان میں آپ کو نظر آئیں گے, چاہے وہ کھیل اور کھلاڑی ہو, ہر کسی کو یہ سپورٹ کرتے ہیں. آج کا پروگرام اختتام پذیر ہونے جا رہا ہے. ایک نئے پروگرام میں دوبارہ ایک نئے مہمان کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. مجھے اور میری پوری ٹیم کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دیکھ رہے ہیں پاکستان اسپورٹس ٹی وی. ایک دفعہ پھر آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم.